बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम द लास्ट आवर। मैं हूँ यासिर रशीद और प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर तजियाकार राना मोहम्मद अजीम साहब। नाज़रीन, अगर आज वफाकी पार्लियामान को देखें तो नेशनल असम्बली में बजट की मंजूरी हुई और आज वहाँ पर जो एक चीज़ देखने में आई वो ये कि अमेरिकन ऐवान कांग्रेस के मुकाबले में एक करारदाद पाकिस्तानी पार्लियामान ने भी मंजूर की है कि जिसमें उन्होंने कहा है कि ये इंटरवीन कर रहे हैं और इनका बनता नहीं है हमें ऐसी बात करना। दूसरी बात ये कि जो हैरत अंगेज़ तौर के ऊपर देखने में ये आया है कि जुनैद अकबर खान, जिनका ताल्लुक सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल से है, वो ये कहते हैं कि जेलों की बातें आप हमें सुनाते हैं, आपने जेलें अभी देखी नहीं हैं, हमारी हुकूमत आएगी ना तो सूद समेत वसूली करेंगे आपसे और आपको सूद समेत दिखाएंगे कि क्या होता है। जब उनकी तरफ से ये कहा गया है तो उससे माहौल मज़ीद गर्म होने के इशारे दिखाई देते हैं। उधर अगर हम पंजाब की सूरत हाल देखें तो पंजाब में आज जो मरीम नवाज़ ने तकरीर की उसमें उन्होंने ये कहा कि अल्फाज का गोरख धंधा नहीं, अमल करके दिखाऊंगी। और उन्होंने ये कहा कि जब स्कूल खुलेंगे तो बच्चों को फ्री दूध भी मिलेगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा शर्मिला फारूकी साहिबा ने हमें जवाब। बहुत शुक्रिया शर्मिला फारूकी साहिबा। शर्मिला साहिबा, जिस तरीके से बात हो रही है, ख्वाजा आसिफ साहब माजी में वो साइफर के मामले के ऊपर भी बात करते रहे कि हम तो वेंटिलेटर पे हैं, ऑक्सीजन पे हैं, हमें तो वो ऑक्सीजन देता है, हम उसके साथ ताल्लुकात किस तरीके से ख़राब कर सकते हैं। अब वहाँ पे एक करारदाद मंजूर होती है, हालांकि इसी वक्त में हम उसको स्ट्रेटेजिक पार्टनर बनने की भी दावत दे रहे हैं कि फिर से दोबारा काबुल वाले मामले के ऊपर काबुल के साथ सिफारती ताल्लुकात बहाल करने के लिए या फिर जो है खित्ते में अमन के लिए हमारे साथ दोबारा से हाथ में लाए जाएं। एक तरफ हम ये भी कहते हैं, दूसरी तरफ हम ये कहते हैं कि अब इंटरवीन किया जा रहा है, माजी में इंटरवीन नहीं था। जी बहुत शुक्रिया। देखिए, बात ये है कि अमेरिका के साथ हमारे ताल्लुकात जो हैं उनमें बड़ा उतार चढ़ाव आता रहा है। दहशतगर्दी के हवाले से वो हमेशा हमें कहते रहे हैं कि डू मोर, लेकिन इलेक्शन में जो मामलात यहाँ रहे या जो तहफ़्फ़ुज़ात लोगों के रहे उसके ऊपर करारदाद लाना और उसके ऊपर ये कहना कि जी इन्वेस्टिगेशन कराई जाए, ये पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है। ठीक है, जहाँ तक उनका अज़म है कि हम डेमोक्रेसी को सपोर्ट करते हैं और हम पाकिस्तान के अंदर चाहते हैं कि ह्यूमन राइट्स की कोई वायलेशन ना हो, अच्छी बात है। अब बात ये है कि हमें देखना पड़ेगा, अमेरिका के साथ हम अच्छे ताल्लुकात तो चाहते हैं, लेकिन एट व्हाट कॉस्ट। पाकिस्तान इज़ अ सॉवरेन कंट्री और एक सॉवरेन कंट्री को ये इख्तियार है कि कोई भी उसके अंदरूनी मामलात में मुदाखलत नहीं करे। दहशतगर्दी की मद में हमने करोड़ डॉलर लिए अमेरिका से, लेकिन हमने दहशतगर्दी की जंग में अमेरिका का साथ भी दिया, एक जनरल ने उनका साथ भी दिया और वो एक तवील लंबा अरसा था। अब उस बहस में मैं नहीं पढ़ना चाहती वो जंग हमारी थी कि नहीं थी, क्योंकि हम हमेशा यही समझते हैं कि लोग हमारे भी तो मर रहे थे, हमारे नौजवान शहीद हो रहे थे, तो हमें ये नहुसत को तो निकालना था। आज जो करारदाद आई, अच्छी बात ये होती कि अगर वो यूनानिमसली पास होती, क्योंकि हम भी एज अ सॉवरेन कंट्री पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्लियामान से ये जवाब उनको देते कि वी आर अ सॉवरेन कंट्री और हम किसी किस्म की मुदाखलत हमारे अंदरूनी मामलात में नहीं एक्सेप्ट करेंगे। लेकिन ऐसा अनफॉर्चुनेटली नहीं हो सका। वहाँ पर आप देखें कि मेजॉरिटी के साथ मेरे ख्याल 7 वोट थे जो इसके अगेंस्ट थे, बाकी सारे 368 और समथिंग इस फेवर में थे। वहाँ पर ये करार ऐसे हुई। अब इसके पीछे किन लोगों का हाथ है, नहीं है, कौन से लॉबियस्ट हैं, क्या करना चाह रहे हैं, जो भी ये काम कर रहा है वो पाकिस्तान की साख को नुकसान पहुँचाने की कोशिश कर रहा है। पाकिस्तान में एक जमहूरियत का जो एक अमल चला है बीबी शहीद की शहादत के बाद से, और जो जिसमें बड़ी हमने रुकावटें देखी। मैं उस दिन एक मुताला कर रही थी और देख रही थी कि पाकिस्तान के कौन कौन से वजीर, बल्कि हर वजीर आज़म कितना अरसा जेल में रहे हैं। तो हर एक वजीर आज़म जो है ना वो पाकिस्तान का जेल गया हुआ है और पिछला वाला जो था वो जेल काट रहा है। तो ये एक बड़ा अनफॉर्चुनेट सा एक सिनेरियो है पाकिस्तान के अंदर, और एक फ्रेजाइल सी डेमोक्रेसी है जिसको हमने अपने साथ लेके चलना है, मजबूत बनाना है, इदारों को मजबूत बनाना है। ऐसे माहौल के अंदर बहुत ज़रूरी है यासिर साहब कि हम मुल्क की सलामती के ऊपर अपनी सियासत को एक तरफ रख के यक ज़बान होके किसी को, चाहे वो अमेरिका हो, इंडिया हो, कोई भी हो, हम जवाब दें। इसमें पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए, इसमें अपना मफाद नहीं देखना चाहिए। शर्मिला साहब, आपकी बात बड़ी अच्छी है, इस पे कोई दूसरी राय नहीं है, पूरी कौम को इस पे एक होना चाहिए। सबसे पहले पाकिस्तान, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है।
کیا یہ قرارداد پیش کرنے سے پہلے آپ نے اپوزیشن کو اعتماد میں لیا؟ دیکھیے جی انفارچونیٹلی یہاں پر یہ دیکھیں یہ گورنمنٹ کی ریزولوشن تھی اور کسی بھی اچھے کام میں یا کسی بھی لیجسلیشن میں ان سے اگر ان کو اعتماد میں بھی لیا جائے نا تو آگے سے گالی سننے کو ملتی ہے. آئی ڈونٹ نو کہ ویدر حکومت نے PMLN کی جانب سے ان کو یہ ریزولوشن دکھائی تھی یا نہیں دکھائی تھی. آئی ایم ناٹ پریوی ٹو دیٹ. یہ آپ ان کے کسی نمائندے سے پوچھ سکتے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ یہ ایک ایسی ریزولوشن ہے جس کے اوپر اپوزیشن کو اس کی تائید کرنی چاہیے تھی. لیکن میں اب کیا ایکسپیکٹ کروں اس اپوزیشن سے؟ انہوں نے تو پیلسٹین کے فیور میں جو ہم ریزولوشن لائے تھے اس کی بھی مخالفت کی تھی. تو یہ کیا چیز ہے آپ مجھے بتائیے. تو ان کا شیوا ہر چیز میں نو کہنا ہے, ہر چیز میں اپوز کرنا ہے. ابھی کاغذ بھی آج پھاڑے انہوں نے, پتہ نہیں کیا کیا کیا, ڈیسک بجائے, رولز آف بزنس کی بکیں جو ہیں پھینکی انہوں نے. آئی ڈونٹ نو واٹ. ایسا ماحول اور ایک ایسی ریزولوشن پہ جہاں پر آپ اپنے ملک کی سوورینٹی کو فروغ دے رہے ہیں. آپ بتا رہے ہیں کہ یو آر اے سوورن نیشن اینڈ یو کی ناٹ بی ڈکٹیٹڈ. وہاں پر اس قسم کا رویہ یہ افسوسناک ہے اور میں کچھ نہیں کہہ سکتی. شرمیلا فاروقی صاحبہ ایک سوال یہ, پاکستان پیپلز پارٹی نے کہا بہت سارے تحفظات ہیں بجٹ کے اوپر, اگر آپ بات نہیں مانیں گے تو پھر ہمیں سوچنا پڑے گا. اب بات یہ ہے کہ بجٹ منظور ہو چکا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے کن شرائط کی بنیاد کے اوپر بجٹ کی حمایت کی کہ جب ٹیکس نیٹ کے اندر اس طریقے سے اضافہ نہیں ہے, امپوز جو کیا گیا ہے وہ اسی تنخواہ دار طبقے کے اوپر کیا گیا ہے, بجلی کے بلوں میں جو اضافہ کیا گیا ہے, لیوی کی جو قیمت بڑھائی گئی ہے. آپ نے ہمارے پروگرام کے اوپر کہا تھا کہ یہ عوام کو اگر اس طرح نچوڑیں گے تو ہم کس طرح سے اس کی حمایت کر سکتے ہیں. تو اب حمایت کن بنیادوں کے اوپر ہے؟ دیکھیں جی کچھ چیزیں ہیں جن کے اوپر انہوں نے ایگزمپشن ہمارے کہنے پہ اس پہ بر رکھی, جیسے ٹیکسٹ بکس ہے, اسٹیشنریز ہے. جب ہم نے کہا کہ جی 26 ملین بچہ ہے اسکول اور آپ کس طریقے ٹیکسٹ بک اسٹیشنری پہ 0 سے لے کے سیدھا 18% GST لگا رہے ہیں. اسی طریقے سے کچھ چیریٹیبل ہاسپٹلس کی جو انسٹرومنٹس تھے, ڈائگنوسٹک کٹس تھیں, اس کے اوپر برقرار رکھا. ہم نے صحت کے حوالے سے بھی بات کی, بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہ کہا. اور باقی دیکھیں میں جب یہ سوچتی ہوں اور جب یہ دیکھتی ہوں, دیکھیں کوئی بھی پولیٹیکل گورنمنٹ اس قسم کے خاص ڈیسیشن لینا گوارا نہیں سمجھتی, کیونکہ انہوں نے دوبارہ ووٹرز کے پاس جانا ہے. وہ نہیں چاہے گی کہ وہ ایک ان پاپولر سا بجٹ لے کر آئیں. لیکن جب آپ کسی کے مقروض ہوتے ہیں نا تو پھر آپ قرض کسی کچھ شرائط پہ لیتے ہیں, پھر وہ شرائط آپ کو پوری کرنی پڑتی ہے. تو اس وقت تو ہاتھ سب کے بندھے ہوئے ہیں. اب اگر ہماری جانب سے اس بجٹ کو سپورٹ نہیں کیا جاتا, بجٹ پاس نہیں ہوتا, حکومت گر جاتی. کین وی افورڈ اندر انسٹیبلٹی ان پاکستان؟ چائنیز ہمیں کہہ رہے ہیں پولیٹیکل اسٹیبلٹی چاہیے, امریکہ ہمیں کہہ رہا ہے, سب لوگ ہمیں کہہ رہے ہیں ہمیں اس ملک کے اندر فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ لانی. اور دوسری چیز ہے دیکھیے اس بات کی میں بالکل تائید کروں گی کہ ٹیکس ٹو GDP ریشو بڑھنا چاہیے. اور اس میں دیکھیے یہ صحیح ہے اور یہ غلط بات ہے کہ آپ نے سیلری کلاس کے اوپر ٹیکس لگایا ہے, لیکن آپ نے ایکسپورٹرز کے اوپر بھی ان کی جو آمدنی ہے اس کو بھی ٹیکس نیٹ کے اندر آپ لے کر آئیں. پہلے یہ نہیں تھا. پہلے ایکسپورٹر جو تھا وہ جو صرف اپنی سیلز تھی اس کے اوپر 1% ایک رجیم پہ ٹیکس دے دیتا تھا. اب وہ بھی نارمل رجیم میں آ گئے. اگر میں 35% ٹیکس دے رہی ہوں تو ایک ایکسپورٹر جو کروڑا روپے کما رہا ہے وہ بھی 35% ٹیکس دے گا. تو وہ ٹیکس نیٹ میں آئے ہیں. دوسری چیز فائلرز نان فائلرز کے اوپر ایک اچھا اقدام انہوں نے اٹھایا ہے. وہ اس کو آئی تھنک اس پہ کچھ کامیابی حکومت کی دیکھیں کوشش کی ہے. ایک پیراڈائم شفٹ اچانک سے نہیں آ سکتا ہے, اس کو وقت لگے گا. ایک ملک جو ٹیکس دینے کا قائل ہی نہیں ہے, لوگ پوچھتے ہیں جی ہم ٹیکس کیوں دیں, جی ہمیں کیا ملتا ہے ٹیکس دے کے. یو ڈونٹ ہیو اے چوائس. کسی بھی ملک میں آپ کے پاس چوائس نہیں ہوتی ہے, کسی ملک میں, کہ میں کیوں ٹیکس دوں, مجھے کیا ملتا ہے. ٹیکس آپ نے دینا ہے. آپ کو پتہ ہے امریکہ اور دیگر ممالک کے اندر 45% ٹیکسز لوگ دے دیتے ہیں اپنی تنخواہ میں سے. دیٹس دا کائنڈ آف ٹیکس. لیکن ہاں وہاں پر پھر سروس ڈلیوری ہوتی ہے, ہاسپٹلز, ایجوکیشن, بہت ساری فیسلٹی ہے. ہمارے انفارچونیٹلی وہ سروس ڈلیوری نہیں ہے. اس کو بہتر بنانا پڑے گا. جو ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے نا بٹوین سکسیسو گورنمنٹ اینڈ دا پیپل, وہ رہتا ہے کہ جی ہم پیسہ تو دیتے ہیں لیکن پیسہ جاتا کہاں ہے. آپ حمایت کر رہی ہیں بجٹ میں کی تمام تقریباً اصلاحات کی, تو پھر آپ آج پروگرام میں یہ بھی بتا دیں عوام کی طرف سے جو آپ
آپ میری بات کو غلط سمجھ لیں, میں بالکل حمایت نہیں کر رہی. میں کہہ رہی ہوں بہت سخت ترین بجٹ ہے اور ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ سخت ترین ہوگا. دودھ پہ ٹیکس لگانا میں بالکل اس کے قائل نہیں, چاہے وہ ڈبے کا دودھ ہو چاہے وہ پیکیج ملک ہو, میں سمجھتی ہوں بالکل نہیں لگانا چاہیے. غریب آدمی بھی پیٹ کاٹ کے ایک روٹی کھائے گا لیکن بچے کو اچھا ڈبے کا دودھ پلائے گا. دوسری چیز یہ ہے کہ پروفیشنل بہت اکثر جو پروفیشنل آئی ٹی پروفیشنل ڈاکٹرز ڈینٹسٹ وہ 5 سے 10 لاکھ کے درمیان ان کی ریمونریشن ہوتی, تنخواہیں ہوتی ہیں, وہ اب 35% کے ٹیکس نیٹ کے اندر آ گئے. اس سے برین ڈرین ہو رہا ہے آپ کے ملک کے نا, لوگ جا رہے ہیں ملک سے باہر. میرے اپنے رشتے دار میاں بیوی ڈینٹسٹ ہیں, وہ کینیڈا موو ہو رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی یہاں تو ہمیں ٹیکس ہی دینا پڑے گا, باہر جائیں گے کچھ فیسلٹیز بھی ملیں گی, پاسپورٹ بھی ملے گا, بچوں کی تعلیم بھی فری ہوگی. تو پیپل آر لوکنگ فار گرینر پاسچر. اب آپ نے کس طریقے سے ان لوگوں کو کچھ ان کو رکھنا چاہیے تھا کہ جی یہ پروفیشنل ٹیکس کے نیٹ میں نہیں آئیں گے, فلاں پروفیشنل نہیں آئیں گے, کیونکہ اگر آپ کے ملک سے ساری ہائیلی کوالیفائڈ پرسنل چلا گیا تو یہ ملک چلے گا کیسے آگے؟ اس ملک کو چلائے گا کون؟ نہ آپ کو آئی ٹی پروفیشنل ملیں گے, نہ ڈاکٹرز ملیں گے, نہ انجینئرز ملیں گے. میں یہی بات کہنا چاہ رہا ہوں, میں یہی بات کہنا چاہ رہا ہوں. شرمیلا صاحبہ یہی بات کہنا چاہ رہے ہیں کہ جب آپ نے اس بجٹ کی حمایت کی ہے کہ حکومت گر نہ جائے, کیا آپ اس بجٹ کے منظور ہونے کے بعد حکومت کھڑی رہے گی؟ دیکھیں جی, میں نے ایک آرٹیکل لکھا تھا پچھلے دنوں دی نیوز کے اندر, اور میں نے اس میں یہی کہا تھا, یہ بجٹ آنے سے پہلے کی بات ہے جب ہم سن رہے تھے یہ چیزیں ہونے والی ہیں, تو میں نے یہی کہا تھا کہ اے جی کے جو دھرنا ہے نا, اس سے آپ کچھ سیکھیں, آپ کچھ سمجھیں. جب لوگوں کے اوپر بوجھ حد سے زیادہ بڑھ جاتا ہے تو پھر جب چیخیں نکلتی ہیں نا تو پھر لوگ آگے پیچھے نہیں دیکھتے کہ کون کھڑا ہے, پھر وہ اپنے حقوق کے لیے باہر نکل آتے. اے جی کے میں ہوا, اللہ نہ کرے اس ملک کے اندر ہو, اللہ کرے کہ اس ملک کے اندر کوئی سدھار ہو, کچھ بہتری ہو. اب دیکھیے ٹیکس کو سپورٹ نہ کرنا یہ ایک آپشن نہیں تھا انفارچونیٹلی, کیونکہ یہ وہ چیز نہیں ہے کہ ایک قانون ہے اس کو نہ سپورٹ کرے, قانون نہیں آئے. یہ بجٹ ہے, ملک چلنا ہے آگے. 4 مہینے ہوئے الیکشن کو, کیا ہم دوبارہ 100 ارب خرچ کر کے الیکشن کر سکتے ہیں؟ اور کیا یہ گارنٹی ہے کہ وہ الیکشن صاف اور شفاف ہوں گے؟ اور کیا اس الیکشن ہونے کے بعد کوئی ایسی حکومت آئے گی جو کوئی بہتر بجٹ لائے گی؟ نہیں. اس ملک کے اندر سکسیسیولی ہم نے دیکھا ہے کہ بجٹ ہمیشہ سخت ہی رہے ہیں. یعنی آپ یہ تسلیم کر رہی ہیں کہ صاف اور شفاف الیکشن نہیں ہوئے اور نہ ہی پاکستان میں دیکھیے یہاں پر یہ الیکشنز ایسے تھے جہاں پر جیتنے والے کو بھی تحفظات ہیں, ہمیں بھی تحفظات ہیں بہت سارے حلقوں پہ. اپوزیشن کو اس ملک میں کون سا الیکشن 100% صاف اور شفاف ہوا ہے؟ کین یو نیم می ون؟ آپ مجھے بتا دیں کون سا الیکشن آپ کی نظر میں صاف اور شفاف ہوا ہے؟ یہ ایک خواب ہے کہ ہم صاف اور شفاف الیکشن دیکھیں, لیکن دین اٹس ناٹ اونلی پاکستان, انڈیا کے اندر سوالات اٹھ رہے ہیں. حالانکہ وہاں پر تو ای وی ایم یوز کیا جاتا ہے, لیکن اس ای وی ایم کے اوپر بھی تحفظات ہے. اور 25 سال لگے انڈیا کو وہ ای وی ایم سسٹم کو یہاں تک لانے میں, اور آج بھی تحفظات ہے لوگوں کے کہ جی وہ اسٹوریج میں رکھی جاتی ہیں مشین, پھر وہ نکلتی ہیں, پھر وہ کاؤنٹنگ ہوتی ہیں, تو ٹیمپرنگ ہوتی فلاں. تو دیکھیے تحفظات ہر جگہ, دنیا کے ہر, آپ یہ نہ سمجھے پاکستان میں یہ جو ایشوز ہیں یہ دنیا سے کوئی بالا تر ہیں یا مطلب انوکھے ہیں اور کہیں نہیں ہوتے, اس سے برے. انڈیا کے اندر تو 25 اسٹیٹس کے اندر سیپریشن موومنٹ چل رہی ہے. تو دیر آر ایشوز ان کنٹریز, اور وہ تو 100 کروڑ کی آبادی ہے وہاں پر. شرمیلا صاحبہ, جی ڈی پی آپ دیکھیں, اگر کوئی اگر عوام کوئی تحریک چلاتی ہے اس مہنگائی کے خلاف, پیپلز پارٹی ہمیشہ مہنگائی کے خلاف رہی ہے, نجکاری کے خلاف, پیپلز پارٹی کہاں کھڑی ہوگی؟ دیکھیں جی, ہم اس کوشش یہ کر رہے ہیں کہ ہم حکومت کو باور کرائیں کہ وہ انسٹیٹیوشنل ریفارمز لے کر آئیں, وہ ان ڈسکورس پہ اپنی جان چھڑائیں جو ڈسکورس ہمارا خون چوس رہی ہیں. آئی پی پیز جو کیپیسٹی پیمنٹس میں 1 میگا واٹ بجلی کا نہیں وہ پروڈیوس کر رہے ہیں, لیکن ہم ان کو اربوں روپے دے رہے ہیں بیکاز فالٹی ایگریمنٹس ہیں. ان ایگریمنٹس کو ریویو کریں, بات کریں لوگوں سے. بہت سارے تو آئی پی پیز ہمارے یہاں لوکلی لگے ہوئے, ہمارے بڑے بڑے انڈسٹری سے بات کریں نا ان سے. 1 میگا واٹ بجلی پروڈیوس نہیں کری ہے, لیکن کروڑ اربوں روپے ان کو کیپیسٹی پیمنٹ کی مد میں دیے جا رہے ہیں. فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز, انرجی کی طرف جائیں. آپ بند کریں یہ گیس
और कोल इंपोर्टेड गैस और कोल के ऊपर बिजली बनाना, इट इज नॉट फीजिबल एनी मोर। फुल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में अब पैसे क्या बढ़ेंगे या क्या कम होंगे, नए टैक्सेस का नफाजी इतना हो गया है कि हमारे यहाँ तो अब उसकी कैलकुलेशन भी समझ में नहीं आ रही। बहुत शुक्रिया शर्मिला फारूक इस हवाले से अपना वक्त देने के लिए। नाज़रीन, क्या होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंतजामी स्ट्रक्चर में? राना साहब, शेर अफजल खान मरवत साहब कहते हैं मैं खैर मकदम करता हूँ उमर अयूब साहब के इस्तीफ़े का, और मैं इस इंतज़ार में हूँ कि शिबली फराज साहब जो हैं वो सेनेट के हिज़्ब इख्तिलाफ़ के ओहदे से भी मुस्ताफ़ी होंगे और वो पार्टी ऑफिस भी छोड़ देंगे। क्या तब्दीलियाँ हो रही हैं? कहा यह जा रहा है कि पंजाब से कोई शख्सियत आएगी सेक्रेटरी जनरल के लिए। दो चीज़ें बड़ी क्लियर हैं कि आज जो पार्लियामेंट्री पार्टी का इजलास हुआ उसमें अक्सरियत थी, 99% लोग मौजूद थे, और उस इजलास में वाज़े तौर पर शेर अफजल मरवत साहब के इस ट्वीट की मजम्मत की गई और कहा गया कि उनसे पूछा जाए और उनकी गलतफहमियां भी दूर की जाएं कि ये क्यों उन्होंने ऐसा किया। ये मैं नहीं कह रहा, ये क्लियर साफ नजर आ रहा था। दूसरी बात यह है कि आज एक करारदाद पेश हुई कि उमर अयूब साहब जो हैं उनका इस्तीफा मुस्तरद किया जाता है और चेयरमैन साहब से बानी साहब से जाके बात की जाएगी कि ये इस्तीफा मंजूर ना किया जाए, जो किया गया उसे ख़त्म किया जाए। लेकिन मेरे पास इतना यह है कि आने वाले दिनों में बहुत सी तब्दीलियां तंजीम के अंदर करने का फैसला हो चुका है। एक नहीं, एक से ज़्यादा तब्दीलियां करने का फैसला हो चुका है, क्योंकि बहुत से लोग जाल साजी कर रहे थे। यासर, मैं आपको बड़ा क्लियर कहता हूँ, मतलब मुझे याद है, मुझे पता है कि लाहौर के अंदर, लाहौर जिसे जो बड़ा मजबूत शहर था, जिसके कारकुन आज भी बड़े मजबूत हैं, लेकिन यहां पर कई ऐसे ओहदेदारान थे जो 16 से 17 या 18 या 20 इससे ज्यादा लोगों के साथ निकलते नहीं थे, जाली तस्वीर बनाकर भेज देते थे। और जो जेल में बैठा शख्स है ना, जिसके गिर्द मुल्क की सियासत घूमती है, जिसके गिर्द पूरे इस वक्त मुल्क की क्या दुनिया की सियासत घूम रही है, क्या उसे नहीं पता कि कौन किस तरह खेल रहे हैं? क्या उसे नहीं पता कौन किस तरह क्या कर रहे हैं? राना साहब, इस पे मजीद बात करते हैं, मैं इस पे तफसीलन बात करते हैं, लेकिन इसी बीच हमें मोहम्मद अली दुरानी साहब ज्वाइन हैं, उनको इंतजार तो नहीं करवाया जा सकता, सीनियर सियासतदान है। दुरानी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। दुरानी साहब, बात हो रही है कि बजट भी पास हो गया है, अमेरिका के खिलाफ करारदाद भी मंजूर हो गई है, मुस्तकबिल की हिकमत अमली भी तय हो रही है, सारा कुछ जो है, एक तरफ माफियाँ भी मिल रही हैं, दूसरी तरफ किसी और से और वजूहात के ऊपर बाज़परस भी हो रही है। क्या चल रहा है मुल्क के अंदर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा ख्याल है कि मुल्क के अंदर इस वक्त एक एक्सट्रीम किस्म का एक सियासी टकराव की कैफियत है, और मुल्क के अंदर एक इकोनॉमिक क्राइसिस है, इसके साथ साथ पॉलिटिकल क्राइसिस है, फिर इसके साथ ही जो सिक्योरिटी इश्यूज हैं वो भी बढ़ रहे हैं। तो इस तमाम जो सिचुएशन है, फिर इंटरनेशनली हमारा फॉरेन ऑफिस की परफॉर्मेंस जो है वो भी डेफिनेटली क्वेश्चनेबल है कि अमेरिका से जो करारदाद आई और जितनी बड़ी एक्सपीरियंस से आई उसमें भी बहुत बड़े क्वेश्चंस हैं। फिर चाइना के जो वजीर आए उन्होंने भी तमाम लोगों को बिठा के अपने गिले किए कि जी मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लाएं, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी लाएं, सिक्योरिटी को इम्प्रूव करें। तो ये सब चीज़ें जो डिमांड कर रही हैं वो कौम की यकजहती को डिमांड कर रही हैं। वो कन्फ्रंट्रेशन के बजाय आपस में एक दूसरे के साथ हाथ से हाथ जोड़ के खड़ा होने को डिमांड कर रही हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि ऐसी सिचुएशन में जो हमारे सियासी क़यादत है उसको इस वक्त अकाउंट सेटल करने के बजाय उसे इस वक्त लोगों को जेलों में बंद करने और लोगों से इंतकाम लेने की बातें करने के बजाय उन्हें इस वक्त मुल्क की भलाई और मुल्क के मुस्तकबिल के लिए सोचते हुए, हमारे बच्चों के लिए और अपने बच्चों के लिए, पाकिस्तान में जिन्होंने रहना है उनके लिए सोचते हुए उन्हें चाहिए कि वो एक यकजहती की फिजा बनाएं। और मुल्क की मईशत को उठाने का कोई तरीका नहीं है सियासी रिकन्सिलिएशन के बगैर। तो ये सब चीज़ें जो है ये एक से एक जुड़ी हुई हैं। हमारे बच्चे शहीद हो रहे हैं और वो अपनी जानें दे के इस मुल्क की सालमियत के लिए कुर्बानियां दे रहे हैं। क्या हमारी ये जिम्मेदारी नहीं है कि पूरी कौम उनके पीछे
यकजान होके खड़ी हो। अब ये रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है ये किसने करनी है पूरी? ये हुकूमत ने ही करनी है। तो रानी साहब, आपकी ये ख्वाहिश पहले दिन से है, आप पहले दिन से कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मुझे एक बात बता दें, कौमी असम्बली में ख्वाजा आसफ साहब कहते हैं कि तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के तमाम लोग जो हैं ये के साथी हैं। पंजाब असम्बली में एहतजाज करने पर 11 अरकान की, एहतजाज करने पर कोई मुक्का शुक्का नहीं चलिया, एहतजाज करने पर 11 अफराद की रुकनीत जो है वो कुछ दिन 15 दिन के लिए ख़त्म कर दी जाती है। अपोजिशन लीडर से इख्तियारात या मारात, प्रोटोकॉल वापस या सहूलियात, जो भी आप लफ्ज़ कह रहे हैं, वो वापस ले जाती है। तो मुझे बताएं फिर यहाँ पर किस तरीके से इस्तेहकाम आएगा सियासी? देखिए राना साहब, आपने बातें जो की है ना, बात तो सच है, मगर बात है रुसवाई की वाली बात है कि ये सब चीजें जो हैं ये उस वक्त हो रही हैं जब मुल्क की सबसे बड़ी जो जरूरत है वो ये है कि हुकूमत ऑपोजिशन को के साथ मिल के मुल्क के लिए और मुल्क के दिफा के लिए और मुल्क की सिक्योरिटी के लिए मुत्तहिद हो। अब ये नहीं कर रहे आपके लीडर, और मैं तो ये कहता हूँ कि ये जो कुछ हो रहा है ये हालात को मजीद खराब करने के लिए हो रहा है। मैं तो ये समझता हूँ कि ये मुल्क के साथ ज्यादती हो रही है और मुल्क की मतलब मुल्क के इत्तेहाद और मुल्क की सालमियत के खिलाफ ये काम हो रहा है। अब इसके आप मुझे बताएं कि मैं इसके अलावा क्या कर सकता हूँ? देखें, अभी यहाँ इस्लामाबाद में बेचारों ने कुछ जुलूस निकाला तो उन सारों को जो है उठा के ले गए। कहीं पे किसी को 144 लगा हुआ है, किसी को किसी चीज पे एहतजाज करने की, अपनी बात करने की इजाजत नहीं है। सियासी तौर पर लोगों को सफोकेट किया जा रहा है, मुआशी तौर पर लोगों को मतलब जिसे कहते हैं ना कि उन्हें मुआशी कत्ल हो रहा है लोगों का। अब ऐसी सूरत हाल में अगर आप पूछेंगे इसका हल क्या है, तो हल तो यही है कि ये लोग जो इस वक्त असेंबलियों में बैठे हुए हैं या जो पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं, यहाँ भी बैठे हुए हैं, वो ये समझ करें कि ये अकाउंट सेटल करने का वक्त नहीं है, ये एक दूसरे को नीचे दिखाने का वक्त। सर दुरानी साहब बसद एहतराम, इस वक्त सूरत हाल ये हो चुकी है कि अब लोग जो है, जो कारकुनान हैं, जो वोटर्स हैं, वो कहते हैं कि हमने आपको इसलिए वोट नहीं दिया था असेंबलियों में जाके बैठ जाए, तामुल मिजाजी से उनके साथ हाथ से हाथ मिलाएं। वो कहते हैं रिटेलिएशन की सियासत करें, मज़ाहमत की सियासत करें। अब उसके तनाजुर में आके हम ये भी देख रहे हैं कि अब जो रहनुमा है अपोजिशन के, वो खड़े होकर कहते हैं कि जेलें आपने अभी क्या देखी हैं जो हम देख चुके हैं, जो हमने देख ली हैं, तो हम जब हुकूमत में आए तो फिर सूद समेत आपसे वसूली करेंगे। फिर वो भी उस तर्ज के ऊपर आ गए। जब यही चीज़ें आगे बढ़ेंगी और यही कहा जाएगा कि 5 साल तक किसी को जेल में रखा जाएगा तो मुल्क बेहतर होगा, अब हर तरफ से यही माहौल होगा, तो फिर अकाउंट सेटल करने वाली पॉलिसी लेके चलना है तो हम कहाँ पे? इसका मतलब ये है कि आपकी दानिश, आपकी सियासत और आपकी क़यादत, वो सब मिल के मुल्क के अंदर अनार्की चाहते हैं। वो ये चाहते हैं कि मुल्क के अंदर कानून का एहतराम वो तो कर नहीं रहे तो अवाम भी ना करें, मतलब वो ये चाहते हैं। ये सोच अफसोसनाक है। इस सोच को जितना गलत आप मेरे पे सब लोग कहते हैं कि तुम एक ही बात मुसलसल कर रहे हो, मुफाहमत की कोई सुन तो रहा नहीं। मैं ये कह रहा हूँ कि जो नहीं सुन रहे, मैं उनको दोबारा यही सुनाना चाहता हूँ कि ये तुम्हारे कान जो बंद हुए हैं, ये तुम्हारा नसीब और तुम्हारी आकबत को बंद कर देगी और इस मुल्क के मुस्तकबिल के साथ एक जुल्म हो जाएगा अगर आप लोगों ने इन हकीकतों को ना समझा। अब इसके बाद आप इस वक्त देखें, अभी भी अगर आप मेरे से पूछें तो मैं ये चीज देख रहा हूँ, महसूस कर रहा हूँ कि बहुत देर तक हुकूमत अपने इस रवैये को कायम नहीं रख सकेगी और जो दबाव इनके ऊपर बैनुल अक़वामी बढ़ रहा है, जो मईशत का दबाव बढ़ रहा है, जो अवाम का दबाव बढ़ रहा है, अगर इन्होंने ना किया तो ये इनकी हुकूमतें कायम नहीं रहेंगी। ये मुझे नजर आ रहा है। मैं एक सियासी जिसे कहते हैं ना कि दानिश को इस्तेमाल करते हुए ये बात कह रहा हूँ और ये मुझे नजर आ, और आप कहते हैं मैं बार बार कह रहा हूँ, मैं जो कुछ कह रहा हूँ
آپ دیکھ لیں کیا ہو رہا ہے، عدالتوں میں کیا ہو رہا ہے، باقی تمام ادارے جو ہے وہ کس طرح سے ایکٹ کر رہے ہیں. اس سب چیز کے نتیجے میں یہی کچھ ہوگا کہ یہ حکومت جو ہے یہ اس کی ریٹ پہلے ہی نہیں ہے، یہ اپنا اختیار بھی کھو بیٹھیں گے اگر نہیں سمجھیں گے تو. اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اچھا درانی صاحب، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سب سے پہلے پاکستان، اور ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں، آپ بھی پاکستان کی بات کرتے ہیں. میرے دو چھوٹے چھوٹے سوال ہیں کیونکہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی، میں ابھی بالکل جونیئر آدمی ہوں، مجھے تھوڑا سا سمجھا دیں. ایک جو آج قرارداد پیش کی گئی ہے امریکی کانگریس کے خلاف، آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، امریکہ کا جو سین ہے جس کے خلاف آپ قرارداد لائے ہیں، وہاں کی بڑی سادہ سی کہانی کہ امریکہ کے الیکشن آنے والے ہیں. الیکشن کے اندر وہاں جتنی پاکستانی کمیونٹی ہے وہ ساری کی ساری اس وقت جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ انہوں نے اپنی ایفیلیشن کی ہوئی. انہوں نے ہر کانسٹیچوئنسی کے دو طرف کی کے نمائندے جو تھے ان کو کہہ دیا کہ اگر آپ ہمارے حق میں یہ بات نہیں کریں گے تو ہم آپ کو ووٹ نہیں دیں گے. امریکہ کے الیکشن نے بھارت کے الیکشن میں مسلمانوں کے اجتماعی ری ایکشن کو دیکھ لیا، اور مودی کی جو ڈاؤن فال ہوئی اس کے اندر مسلمان کمیونٹی کا متحد رویہ جو تھا اس نے ایک رزلٹ دیا تھا. لہذا دونوں پارٹیز جو وہاں کی ہیں ان پارٹی کے نمائندوں نے اپنی مستقبل کے آنے والے الیکشن میں اپنے خلاف کسی ان بلاک ووٹوں کو روکنے کے لیے انہوں نے یہ قرارداد پیش کی. انہوں نے پاکستان کی مخالفت میں یہ نہیں کی، انہوں نے پاکستان دشمنی میں نہیں کی، انہوں نے اپنی سیٹ بچاؤ مہم کے تحت کی. اب یہ چیز اتنی ہی ہے، اگر آپ کا وہاں پہ فارن آفس ہے، آپ کے وہاں پہ ایمبیسڈر ہے، آپ کے وہاں سب لوگ ہیں، اگر انہوں نے یہ سارے حقائق آپ کو نہیں بتائے تھے تو وہ بھی پھر آپ کے اپنے محکموں کی وہ ہے. اب اس کے بعد یہاں آپ قرارداد کرتے ہیں تو بڑے آرام سے آپ کر سکتے ہیں، آپ مطلب ناراضگی کا اظہار بھی کر سکتے ہیں، سب کچھ کر سکتے ہیں، لیکن جو الیکشن کے بارے میں جو تحفظات ہیں وہ تو پاکستان کے اندر بھی 95% لوگوں کے ہیں. جتنے وہاں پہ ووٹ آئے ہیں اتنے % لوگوں کے یہاں پہ بھی ہیں، اور پوری دنیا میں EU سے لے کے اس کے بعد IMF سے لے کے چائنا سے لے کے سعودی عرب سے لے کے دنیا کے جتنے بھی ہمارے دوست اپنے سے زیادہ ہم سے محبت کرنے والے جو ممالک ہیں وہ سب ہم سے یہی کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ اپنے ملک کے اندر پولیٹیکل سٹیبلٹی پیدا کریں. اور پولیٹیکل سٹیبلٹی اس چیز کی ڈیمانڈ کرتی ہے کہ اس وقت جو گریوینسز ہیں پبلک کے ان کو ایڈریس کرنے کے لیے حکومت کو اور پاکستان کی عدلیہ کو اور پاکستان کے تمام، لیکن ہمیں اس کا ادراک کب ہوگا، ہم کب سمجھیں گے؟ وہ وقت گزرتا چلا جا رہا ہے. بہت شکریہ محمد علی درانی صاحب اس سوال میں وقت دینے کے لیے. رانا صاحب، آپ بات کر رہے تھے علی محمد درانی صاحب سے، پہلے آپ کی بات کو روکنا پڑ گیا. کیا سمجھتے ہیں کہ انتظامی طور پہ کیا تبدیلیاں ہو رہی ہیں پی ٹی آئی میں؟ جہاں تک آپ نے مجھے کہا نا میری بات کو روکنا پڑ گیا، تو آپ اکثر میری بات کو روک ہی دیتے ہیں. حکومت بھی روک دیتے ہیں، آپ بھی روک دیتے ہیں، بہت سے لوگ کہتے نا، پنجابیوں کا ایک فکر ہے نا، سچ آکھاں تے بھجن کھاکا ڈردی سچ نہ آکھاں. تو یہ تو اکثر ہوتا ہی رہتا ہے. تو وہ کوئی بات نہیں، میں آپ کی کسی بات کا یاسر صاحب برا نہیں مناتا. چلے ہمارے لیے تو اتنا ہی بڑا ہے کہ آپ کی بات کا برا نہیں مناتے. نہیں، میں بناتا ہی نہیں برا بھائی. میں نے تو کہا بات ذہن میں رکھیے گا کہ تحریک انصاف کی بہت زیادہ تحریک انصاف کے اندر تبدیلیاں ہوں گی. وہ وقتی طور پر رک جاتی ہیں یا نہیں رکتی، لیکن تحریک انصاف کے اندر بڑی تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں. بڑے عہدیدار جو ہیں ان کی نئے سرے سے تنظیمیں نو ہوگی. کارکنوں کو جو شخص باہر نکال سکے گا، جو کارکنوں سے رابطہ رکھ سکے گا، جو 8 فروری کو دیے ہوئے ووٹ کے تقدس کو بھی اور کارکنوں کے اعتبار کو بھی قائم رکھ سکے گا، ایسے تمام ایم پی اے ایم این ایز، یہ بھی آپ کو بتا دوں، خالی یہ بات نہیں، ایسے تمام ایم پی اے ایم این ایز کا بھی چیک کیا جا رہا ہے کہ کون کون اپنے اپنے حلقوں میں لوگوں کے ساتھ رابطوں میں ہے یا نہیں، کون کارکنوں کی مشکل میں ان کے پاس جا رہا ہے یا نہیں، کون گرفتار کارکنوں کے پیچھے جا رہا ہے یا نہیں، کون کارکنوں کے کام کروانے کے حوالے سے ایکٹیو ہے یا نہیں، کون تنظیمی عہدیدار، کون رکنی اسمبلی،
بڑا کچھ ہونے والا ہے. کوئی قرارداد ایسی نہیں آئی, کوئی وہاں پہ ایسی بات نہیں آئی کہ عام آدمی کو سہولت دی جائے, عام آدمی پہ ٹیکس آپ ختم کیا سمجھتے ہیں جائے. کہ بجٹ کے بعد کاؤنٹ ڈاؤن ایک شروع ہو چکا ہے اور وہی کاؤنٹ ڈاؤن جو ہے وہ اس حکومت کے خاتمے کا سبب ہوگا اور یہ آپسی جو ہے رنجشیں وہ مزید آگے بڑھیں گی. پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے. ناظرین مجھے سب کو دیجیے اجازت, آپ سے ملاقات ہوگی پیر کے روز. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.